آج نیا سال شروع ہو رہا ہے, یعنی جنوری کی پہلی تاریخ. تو ہر آدمی کی زندگی میں بار بار ایسا ہوتا ہے کہ وہ ایک نئے سال کو شروع کرتا ہے, تو وہ دن بہت زیادہ سوچنے کا ہوتا ہے, کیونکہ پلاننگ کا نیا دن ہے. آپ سال بھر کی جو زندگی گزاریں گے اس کی پلاننگ کرنا چاہیے آپ کو, پورے سال کی پلاننگ. اس طرح سے یہ ہوگا کہ آپ سال کے اندر جو موقع مل رہا ہے آپ کو, جو ٹائم مل رہا ہے, جو اپرچونیٹیز مل رہی ہیں, اس کو زیادہ بہتر طور پر اویل کر پائیں گے. تو سال جب شروع ہو اسی وقت آدمی کو چاہیے کہ وہ سوچے کہ اگلے سال میرے کیا ٹارگیٹ ہیں, میرے کیا حالات ہیں, میرے لیے کیا چیز پاسبل ہے, کیا چیز پاسبل نہیں ہے. ان چیزوں لے کر کے پورے سال کی پلاننگ, میں سوچتا ہوں کہ ہر آدمی کو ایسا کرنا چاہیے, اور ڈائری میں اس کو لکھنا چاہیے کہ آج میں نے یہ طے کیا کہ اس سال مجھے یہ ٹارگیٹ پورا کرنا ہے.